وزیر اعظم کے احکامات کے بعد پہلے طالبات اور اب فیملیز بنے گورنر ہاؤس پیشاور کے جہاں مہمان، میزبانی رہے گی ہفتے کے 3 دن۔ میں یہاں بہت بہت زیادہ خوش ہوں، یہ بہت خوشگوار اچھا جگہ ہے، بہت خوبصورت جگہ ہے۔ میں آج پہلی بار گورنر ہاؤس آئی ہوں۔ 3 دن کا فیصلہ ہوا ہے کہ 3 دن عام عوام کے لیے کھولا جائے گا، تو بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ اس طرح ہمارے لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ ہمارے مقامات جو ہیں کتنے خوبصورت ہیں۔ لاہور، مری اور کراچی کے بعد پشاوری بھی اب لطف اندوز ہوں گے سرکاری عمارات سے، اور بچے بھی اب کھیل سکیں گے گورنر ہاؤس کے سرسبز و شاداب لانز میں۔ پشاور کے اندر پارکس ہے نہیں اور خواتین کا تو کوئی پارک نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس سے طالبات کو اور خواتین کو ایک اچھی تفریح کی جگہ ملے گی۔ گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان نے اعلان کیا کہ گورنر ہاؤس کے اخراجات انتہائی کم کیے گئے ہیں۔ عوام کو اب اندازہ ہوگا کہ سب کچھ عوام ہی کا ہے۔ کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ آفتاب امن، پشاور۔